ਉੱਥੇ ਗਰਾਊਂਡ ਹੈ ਚ ਦੱਸਾਂਗਾ ਆ ਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਆਹੋ ਆ ਕੇ ਦੱਸਾਂ داڑی مارو داڑی مارو یا سرکار اشارہ کر رہے ہیں بالکل اسی کبڈی شروع کرا رہے ہیں سمجھ رہے ہیں جتھے جے جڑی لگدی ہے سانو سانو آ پتہ پیچھے آ لا جا اوے او چھوٹو لگنے سر چٹا تاڑیاں شاباش very good here America بڑی مہربانی چودھری زمیر صاحب حال واقعی امریکہ رہن ما پاکستان تحریک انصاف صدر پی ٹی آئی امریکہ آما جواب دیا ہمارا بہت شکریہ جی مہربانی چودھری نصیر صاحب چودھری فرید صاحب بہت شکریہ قابل عزت قابل احترام چودھری زمیر صاحب رہن ما پاکستان تحریک انصاف صدر پی ٹی آئی امریکہ توجہ والے ياسر صاحب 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 ياسر ص
ਆਖਲੇ ਮੌਜਾ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰੀ ਕਰਾ ਰੋਬੇ ਦੀ ਭਾਈ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਪਰ ਮਾਰੇ ਤੇ ਸਮਝ ਜੀ بہت شکریہ جی چودھری سمیر صاحب معصوم فور ہال مقیم امریکہ صدر پاکستان تحریک انصاف امریکہ دورے بندے حاضر سکہ راج الوک کرنسی پاکستانی نیٹ گئے سرکار دے نام دے 2 لاکھ روپے دا دعویٰ جڑا بندہ چودھری سمیر صاحب چودھری نصیر صاحب چودھری فرید صاحب دے نام تے تاڑی نہ مارے ساڈے پروگرام وچ موجود نہیں زور زور کریے گا دسو لگدے نال حیاتی ساری ਸੰਦੋਣੀ ਦੇ ਲੋਕਾ ਯਾਰ ਹੋ ਕੇ ਸਕਿਆ ਸੋਰਿਆਂ ਪੋਣਾ ਕਿਉਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਰੋਕਾ ਚਲੋ چلو جی چلو جی جی میرا تیرا ہاں ہاں تاڑی مارو لاڑا بہت شکریہ سرکار صاحب سرکار صاحب سارا باسو توجہ جی تو زمیر صاحب بڑی مہربانی حال ہو گئی امریکہ توجہ جی بھائی داری مارو داری مارو داری مارو چودھری ریاسا چودھری سفیان چودھری یزر چودھری علی چودھری مبشر زندہ باد بھائی تاڑی نہ مارو کلی سی بندی ہے تاڑی مارو زور آیا میں وہ چل کٹیا ہے آ جاؤ جی تشریف لے آؤ جی چودھری سمیر